अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद अदबी एक्स पर। आज मैं आपको निम्रा अहमद के नावल जन्नत के पत्ते की 27वीं किस्त सुनाने जा रही हूँ। तो आइए सुनते हैं आज की दिलचस्प किस्त। सब्सक्राइब करना ना भूलिए ताकि आप अगली किस्त से बाखबर रहें। आईने में अपने अक्स को देखते हुए उसने स्कार्फ को ठोड़ी तले पिन से जोड़ा। फिर सामने से दो तकूने पल्लुओं में से एक को मुखालिफ सिम चेहरे के गिर्द लपेट कर सर की पुश्त पे पिन से लगा दिया। स्कार्फ खासा बड़ा था। दूसरे पल्लू ने सामने से उसे ढक दिया। नीचे स्याह स्कर्ट पे उसने पूरी आस्तीनों वाला मैरून फूलदार ब्लाउज पहन रखा था। तवक्को के बरखिलाफ मैरून स्कार्फ के हाले में दमकता उसका चेहरा काफी अच्छा लग रहा था। किताबें उठाए, बैग कंधे पे डाले। जब वो सपांजी की मरकजी इमारत की सीढ़ियां चढ़ रही थी तो सामने ही टाली चंद यूरोपियन स्टूडेंट्स के साथ आती दिखाई दी। वो गुजरते गुजरते आजकल हया के स्कार्फ पे कोई तबसरा कर दिया करती। अब भी हया को आता देखकर उसके लबों पे इस्तहजाइया मुस्कुराहट उभरी। उसने जोर से आवाज दी। हया उसे नजरअंदाज करके तेज से सीढ़ियां चढ़ने लगी। आज उसकी पहली क्लास टाली के ही साथ थी। हया, व्हाट कलर इज योर हेयर टुडे? ब्लू। हया बिन कुछ कहे अंदर की जानब बढ़ गई। पीछे से आते कह कहे को उसने नजरअंदाज कर दिया था। आजकल जहां उन लड़कियों से सामना होता वो उसे तमसखर से अरब लड़की कहकर पुकारा करती थी, बदतमीज ना हो तो। आज वो बिना स्कार्फ उतारे क्लास में चली आई और दूसरी कतार में बहुत एतमाद से बैठ गई। चंद ही लम्हों में टाली उसके साथ आ बैठी। तुमने आज स्कार्फ नहीं उतारा? क्या अभी सबके सामने उतारोगी? जवाबन उसने बहुत एतमाद से मुस्कुरा कर टाली को देखा। देखते हैं, जताने वाले अंदाज में कहकर वो किताबें जोड़ने लगी। अंदर से उसका दिल भी अजीब अंदाज में धड़क रहा था। आज क्या होगा? वो उसे निकाल देंगे क्या? प्रोफेसर बाबर साद ने अभी लेक्चर शुरू नहीं किया था कि उनकी निगाह हया पे पड़ गई। मिस, मेरा नहीं ख्याल आपको क्लासरूम में स्कार्फ करने की इजाज़त है। वो बराह रास्त उसे मुखातब करके बोले। बहुत से तुलबा व तालुबात गर्दनें मोड़कर उसे देखने लगे। जो सारी बड़ी बड़ी बातें, अहादीस, आयात, अकवाल उसने इस मौके के याद करके रखे थे वो सब उसे भूल गए। उसे समझ में ही नहीं आया था कि क्या कहे। वो बिल्कुल खाली खाली नजरों से प्रोफेसर का चेहरा देखने लगी। टाली भी मुस्कुराहट दबाए उसे देख रही थी। मिस, आप हेड कवरिंग रिमूव करें, उन्होंने दोहराया। जो अल्लाह से डरता है अल्लाह उसके लिए रास्ता निकाल देता है, आयशे ने एक दफा कहा था, मगर उसे सारे रास्ते बंद नजर आ रहे थे। सब से ही देख रहे थे। उसने कुछ कहने के लिए लब खोले तभी पीछे से कोई तुर्क लड़की उठी। सर, एक्सचेंज स्टूडेंट है, मेहमान, और ये रोल मेहमान पर अप्लाई नहीं होता। उसने जल्दी से अपने प्रोफेसर को कुछ याद दिलाया था। ओह सॉरी, आप मेहमान हैं, प्लीज़ तशरीफ़ रखिए। प्रोफेसर बहुत शाइस्तगी से मौजरत करके लेक्चर शुरू करने लगे। टाली के लबों से मुस्कुराहट गायब हुई। हया ने एक नज़र उसे देखा और धीरे से मुस्कुराई। फिर गर्दन मोड़कर पीछे अपनी मोहसना को देखना चाहा। लेक्चर शुरू हो चुका था। तमाम सर झुकने लगे थे। वो उस लड़की को देख ना पाई, सो चेहरा मोड़ लिया। उसके दिल व दिमाग सुन हो चुके थे। किसी ख्वाब किसी कैफियत में से उसने लिखना शुरू किया। सब इतना आसान होगा उसने कभी तसव्वुर भी नहीं किया था। यही रखा था, कहाँ जा सकता है। वो वीकेंड पे बुयू कदा आई थी और अब आयशे और बहारे के साथ मिलकर सारी स्टडी छान कर मायूसी से कह रही थी, वो बहुत कीमती था, मैं उसे खोने की मुतहम्मल नहीं हो सकती। साथ खड़ी बहारे का चेहरा जर्द और सर झुका हुआ था। उसके हाथ धीरे से चल रहे थे आज। शायद वो बीमार थी। तुम्हें क्या हुआ बहार का फूल? वो बहारे का पसमुर्दा अंदाज काफी देर से महसूस कर रही थी, सो पूछने बिना ना रह सकी। बहारे ने गर्दन उठाकर खाली खाली खामोश निगाहों से उसे देखा। वही पुराना मसला। सुबह बहारे को एक सीप मिला था जिसमें मोती नहीं था। हालांकि मुझे तो आज एक भी सीप नहीं मिला। आयशी अपने घर में पजल बॉक्स खो जाने पर बहुत उदास थी। अब मेरे सीप से मोती कभी नहीं निकलेगा, बहारे बड़बड़ाई। वो दोनों महसूस किए बिना स्टडी टेबल के दराज खोल खोल कर
دیکھ رہی تھی۔ وہ باکس عبد الرحمن کے ہاتھ نہ لگ جائے، مجھے اسی بات کا ڈر ہے۔ وہ باکس اس کو نہیں ملنا چاہیے عائشہ۔ بہارے کی جھکی گردن مزید جھک گئی۔ ملازمہ کبھی چوری نہیں کرتی، اس نے بھی باکس نہیں دیکھا۔ کہاں ڈھونڈے؟ حیا تھکے تھکے سے انداز میں کرسی پر گر سی گئی۔ اس کا دل بہت برا ہو رہا تھا۔ آئی ایم سوری حیا، عائشہ نے آزردگی سے کہا۔ اسی پل کمرے میں دبی دبی سسکیاں گونجنے لگی۔ حیا نے چونک کر بہارے کو دیکھا۔ وہ سر جھکائے ہولے ہولے رو رہی تھی۔ بہارے، کیا ہوا؟ وہ دونوں بھاگ کر اس کے پاس آئی۔ بہارے نے بھیگا چہرہ اٹھایا۔ وہ باکس عبد الرحمن کے پاس ہے، اس نے مجھے تمہیں بتانے سے منع کیا تھا۔ کیا؟ وہ سانس لینا بھول گئی۔ عائشہ خود ششت سی کھڑی رہ گئی۔ مگر مجھے پتا ہے کہ اس نے وہ کدھر رکھا ہے، میں تمہیں لا دیتی ہوں۔ بہارے ایک دم اٹھی اور باہر بھاگ گئی۔ وہ دونوں ساکت ششت سی اپنی جگہ کھڑی۔ 5 منٹ بعد ہی بہارے واپس آئی تو اس کا بھیگا چہرہ خوشی سے دمک رہا تھا۔ اس کے ہاتھ میں پزل باکس تھا۔ وہ حیا کا پزل باکس ہی تھا، اس میں کوئی شک نہیں تھا۔ یہ لو تمہاری امانت۔ اس نے باکس حیا کی طرف بڑھایا۔ بہارے گل، حیا سلیمان تم سے بہت پیار کرتی ہے۔ اس نے بے اختیار جھک کر اس ننھی پری کے دونوں گال چومے۔ اور تم اس کو ڈانٹنا مت، سچ بولنے پر کسی کو ڈانٹنا نہیں کرتے، اس نے ساتھ ہی عائشہ کو کہہ دیا تھا، جو بہارے سے ذرا سی خفا لگ رہی تھی مگر اس کی بات سمجھ کر مسکرائی۔ آنے کسی کے گھر گئی ہوئی تھی۔ کھانا کھانے کے بعد وہ حیا کو واپس چھوڑنے کے لیے گھر سے نکل آئی۔ بہارے قریبی کلب سے عبد الرحمن کا گھوڑا لے آئی تھی اور اب اس پر بیٹھی ان دونوں کے عقب میں چلی آ رہی تھی۔ اسے عبد الرحمن نے رائڈنگ سکھائی ہے۔ بہارے سے اچھی رائڈنگ پورے ادا میں کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ وہ بس مسکرا کر رہ گئی۔ عبد الرحمن کا نام وہ آخری نام تھا جو اس وقت وہ سننا چاہتی تھی۔ اس نے اس کا باکس کیوں رکھا، وہ یہی سمجھنے سے قاصر۔ تم پہ یہ اسکارف بہت اچھا لگتا ہے حیا، اسے کبھی مت چھوڑنا۔ نہیں چھوڑوں گی، میں سبانجی سے جیت گئی، میں اتا ترک سے جیت گئی، مجھے اور کیا چاہیے؟ تمہیں کچھ بھی چھوڑنا پڑے، اسے مت چھوڑنا، عائشہ نے دہرایا۔ حیا نے مسکرا کر سر ہلا دیا۔ ان کے عقب میں گھوڑے کی پیٹھ پر بیٹھی بہارے نے اچنبھے سے عائشہ کو دیکھا تھا۔ اس کی بہن اتنے اسرار سے اپنی بات دہراتی تو نہیں تھی۔ پھر معتصم نے جلی ہوئی اطراف والے پزل باکس کو الٹ پلٹ کر دیکھا، پھر ایک بڑے ڈبے کی طرف اشارہ کیا جو اس کے ساتھ گھاس پہ پڑا تھا۔ پہلے فلوٹیلا کے لیے فنڈ دو۔ اوہ شور! وہ گھاس پر بیٹھے ہوئے پرس سے پیسے نکالنے لگی۔ چند نوٹ ڈبے کی درز میں ڈال کر اس نے دیکھا، اس پہ جلی حروف میں لکھا فریڈم فلوٹیلا 2010۔ وہ مئی 2010 تھا اور اسی ماہ کے آخر تک فلوٹیلا نے غزہ کے لیے روانہ ہونا تھا۔ یہ بات فلسطینی اب تک بہت دفعہ دہرا چکے تھے۔ گھاس کے آگے مصنوعی جھیل دوپہر کی کرنوں سے چمک رہی تھی۔ معتصم اس چمکتی دھوپ میں باکس پکڑے کافی دیر اسے الٹ پلٹ کر کے دیکھتا رہا۔ یقین کرو مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آیا، مگر اس ہومر والی پہیلی کو حل کرنا آسان ہوگا۔ ٹھہرو، کوشش کرتے ہیں۔ اس نے جلی لکڑی پر لکھے سنہرے حروف مارکڈ آن ہومرز ڈاؤٹس اسٹک ٹوئنس۔ ہومر وہی فلسفی تھا نا جس کے بارے میں ہراکلیتس نے کہا تھا کہ اسے درے مارے جانے چاہیے؟ اس کے کہنے پر معتصم نے سر اٹھا کر خفگی سے اسے دیکھا تھا۔ وہ شانے اچکا کر رہ گئی۔ یونانی فلسفہ وہ آخری شے تھی جو اسے دلچسپ لگتی تھی، مگر شاید میجر احمد کا حساب ہومر کے شبہات پہ نشان زدہ اسٹک۔ یہاں کسی نشان کی بات ہو رہی ہے۔ ہومر کے شبہات، مگر کیسے شبہات؟ وہ سوچنے لگا۔ معتصم، نشان تو کسی کے لکھے ہوئے کام پہ ہی لگایا جا سکتا ہے نا، تو کیا ہومر کے لکھے ہوئے کام میں کسی کے شکوک و شبہات کا ذکر ہے؟ یہ تو مجھے نہیں پتا، مگر اس کے اپنے کام میں جو حصہ بعد میں آنے والے ناقدین کو مشکوک لگتا ہے اسے مارک ضرور کیا گیا ہے۔ کیسے مارک کیا گیا ہے؟ وہ چونکی۔ کسی خاص معلوم ہے؟ مجھے بس اتنا معلوم ہے کہ ہومر کے کام میں مشتبہ حصہ ہوتا ہے، اس پہ اوبیلس کا نشان لگا کر مارک کیا جاتا ہے۔ کیا ہوتا ہے اوبیلس؟ تمہیں اوبیلس کا نہیں پتا؟ یہ ہوتا ہے اوبیلس۔
اس نے رجسٹر کے صفحے پر ایک سیدھی لکیر کھینچی اور اس کے اوپر اور نیچے ایک ایک نقطہ لگا دیا۔ یہ تو تقسیم کا سمبل ہے۔ اس طرح کا ہونا۔ اس نے پزل باکس کی سلائیڈز اوپر نیچے کی، یہاں تک کہ پورا لفظ اوبلس لکھا گیا، مگر باکس یہ صرف پہلی پہیلی کا جواب ہے حیا۔ ہمیں ان چاروں کے جواب تلاش کر کے ان میں سے مشترک بات ڈھونڈنی ہے، اس نے یاد دلایا۔ حیا نے بددلی سے پزل باکس اسے تھمایا۔ وہ اس وقت خود کو بہارے کی طرح محسوس کر رہی تھی، اپنے تحفے کے اتنے قریب مگر اتنی ہی دور اور بے بس۔ بہت شام کا اندھیرا استقلال اسٹریٹ پر اتر آیا تھا۔ گلی کی رونق اور روشنیاں اپنے عروج پر تھی۔ وہ اور ہالے کافی دنوں بعد استقلال اسٹریٹ آئی تھی۔ امتحان قریب تھے سو نکل کر ہی نہیں پاتی تھی۔ اب نکلی تو ڈی جے کی یادیں تازہ ہو گئی۔ خریدا انہوں نے کچھ بھی نہیں، بس ونڈو شاپنگ کرتی رہی۔ وہ 8 بجے والے گورسل سے آئی تھی۔ گورسل کو واپس رات کے 1:30 بجے جانا تھا، سو تب تک ان کا ارادہ خوب اچھی طرح سے جدیسی میں گھومنے کا تھا۔ پہلے تو برگر کنگ میں ڈنر کر لیتے ہیں، ٹھیک؟ وہ اس روز کے بعد جہان سے بھی نہیں ملی تھی۔ سوچ تمہاری صلح ہو گئی اس سے؟ وہ برگر کنگ کے دروازے پہ تھی جب ہالے نے پوچھا۔ حیا نے ذرا حیرت سے اسے دیکھا، پھر ہنس پڑی۔ وہ بات تو بہت پرانی ہو گئی، اب تک بہت کچھ بدل چکا ہے، وہ مدھم مسکراہٹ کے ساتھ بولی۔ سیاہ اسکارف چہرے کے گرد لپیٹ رکھا تھا اور اس میں دمکتا اس کا چہرہ بہت مطمئن لگ رہا تھا۔ ہاں لگ تو رہا ہے، ہالے شرارت سے مسکرائی۔ حیا نے اپنا دایاں ہاتھ آگے کیا، پلیٹینم رنگ مصنوعی روشنیوں میں چمک رہی تھی۔ تمہاری جہان سکندر سے منگنی ہو گئی اور تم نے مجھے بتایا نہیں؟ ہالے خوشگوار حیرت سے کہہ اٹھی۔ وہ دونوں ریسٹورنٹ کے دروازے میں کھڑی تھی، اطراف میں لوگ آ جا رہے تھے۔ مگر ہماری شادی منگنی سے پہلے ہوئی تھی، یہی کوئی 20-21 سال پہلے۔ لمبی کہانی ہے، ڈنر کے بعد سناؤں گی۔ وہ جلدی سے ہالے کا بازو تھامے۔ آج اس نے وہی سرخ ہیل پہن رکھی تھی، احتیاط۔ جہان تو 6 بجے تک آف کر گیا تھا، ابھی گھر پہ ہوگا، وہاں کام کرنے والے لڑکے نے بتایا۔ اسے مایوسی ہوئی مگر اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ مجھے پوری کہانی سناؤ، تم نے اتنی بڑی بات نہیں بتائی۔ ہالے پرجوش بھی تھی اور سارا قصہ سننے کے لیے بے تاب بھی۔ چلو ٹاکسم چلتے ہیں، وہیں بیٹھ کر سناتی ہوں۔ چند قدم کا تو فاصلہ تھا، باتوں میں ہی کٹ گیا۔ وہ اسکوائر پہ آئی تو شام میں ہوئی بارش سے گیلی سڑک ابھی تک چمک رہی تھی۔ حیا نے بے اختیار اپنے پاؤں کو دیکھا۔ یہی ٹوٹی تھی میری ہیل۔ اس نے دھیرے سے مسکراتے ہوئے اپنی مرمت شدہ ہیل کو دیکھا، لکڑی کی بہت باریک ہیل، بالکل اس دن۔ پھر کتنا خوار کرایا تھا اس نے اس دن۔ سرخ ہیل، سرخ کوٹ، برستی بارش، اسے بہت کچھ۔ آؤ پارک میں چلتے ہیں، ہالے اسے بلا رہی تھی، مگر وہ اسی طرح کھڑی، سر جھکائے اپنی ہیل اس کے گرد۔ لمحے بھر کو اس کے گرد جگمگاتا اسکوائر ہوا میں تحلیل ہو گیا، ساری آوازیں بند ہو گئی۔ وہ بالکل ساکت کھڑی اپنی ہیلز دیکھ رہی تھی۔ یہی ٹوٹی تھی اس کی ہیلز، یہیں۔ سنیپڈ دیئر اے بلڈڈ پائن، بلڈڈ یعنی خون، مگر خون سرخ ہوتا ہے، سرخ لکڑی کی ہیل۔ سپلٹ دیئر سم ٹیئرز ڈیوائن۔ اس کی متحیر نگاہوں نے ٹاکسم اسکوائر کا احاطہ کیا، آسمان کے آنسو، بارش، نہریں تقسیم ہوتی تھی اس جگہ۔ راؤنڈ دا ایمرلڈ کروسیفائیڈ۔ اس کی نظریں مجسمے کے گرد پھیلے گھاس کے قطع اراضی، جنہیں 2 گزرگاہیں سلیب کے نشان کی طرح، زمرد گھاس جو مصلوب تھی، اینڈ دا فریڈم پیٹریفائیڈ۔ ساکن ہوئی پتھر بنی آزادی، یقیناً مجسمہ آزادی، اتا ترک کا مجسمہ، استقلال یمنی۔ اے لو لاسٹ ان سمبولک اسمیل۔ پیار جو کھو گیا، دھماکا ہوا، اس کے ذہن میں جھماکا ہوا۔ ادھر ساتھ استقلال جدیسی میں ڈی جے گری تھی اور روز ٹاکسم اسکوائر میں ٹیولپس کی مہک پھیلی تھی، علامتی خوشبو، ٹیولپس جو استنبول کی علامت تھے۔ انڈر وچ دا لائنز ڈویل۔ اس جگہ کے نیچے کیا تھا؟ لکیریں نہیں، لائنز، ہاں میٹرو لائنز۔
रेलवे लाइंस, नीचे रेलवे स्टेशन था। एक एक करके पजल के सारे टुकड़े जुड़ते जा रहे थे। ऑबलस का निशान किसी चीज का निशान था भला? हया, ये आदमी हमें फॉलो कर रहा है। हाले ने उसका बाजू झंझोड़ा। वो हाले की तरफ मतवज्जा नहीं थी, किसी ख्वाबीदा के पूरे 6 हरूफ टॉक्सिम उसकी आंखों में बेयकीनी थी। उसने पजल हल कर लिया था। हया, ये आदमी हमारे पीछे आ रहा है। हाले की आवाज में जरा सी घबराहट थी। वो जैसे किसी ख्वाब से जागी और पलट कर देखा। सड़क के उस पार खड़ा शख्स उसको देखकर मुस्कुराया था। वो एकदम बर्फ का मुजस्मा बन गई। उसका चेहरा सफेद पड़ गया। वो उस चेहरे को कैसे भूल सकती थी? अब आने के साथ और इनफरादी कितनी ही तस्वीरों में उसे देख चुकी थी। वो उसे देखकर जिस शनासाई से मुस्कुराया था, उससे साफ जाहिर था कि वो उसे पहचान चुका है। चलो वापस स्ट्रीट में चलते हैं। वो हाले का हाथ थामे तेजी से वापस पलट गई। लोगों के रश में से जगह बनाते तेज तेज कदमों से फुटपाथ पे चलते हुए वो दोनों उस शख्स से दूर जा रही थी। जब हयात को यकीन हो गया कि वो उनको खो चुका है, तो उसी तरह हाले का हाथ मजबूती से पकड़े एक कॉफी शॉप में आ गई। पता नहीं कौन था। उन्होंने एक कोने वाली गर्मा गर्म कॉफी हाले 2 मग गर्मा गर्म कॉफी के ले आई और अब वो दोनों आमने सामने बैठी उस आदमी के बारे में तबाह। हाँ, पता नहीं कौन था। उसने लाताल्लुकी से शाने उचकाए और गरम कप लबों से लगाया। एकदम ही कॉफी का घूंट किसी तल्ख जहर की तरह उसकी गर्दन को जकड़ गया। उसे सामने से दाखिल हुआ। अभी वो कॉफी शॉप में कब दाखिल हुआ उन्हें पता ही नहीं चला था। हाले वो इधर ही आ गया। उसने जरा सहमगी की सी कैफियत में कप नीचे किया। हाले ने परेशानी से पलट कर देखा। वो ऐन उनके सर पर आ पहुंचा था। क्या मैं आपको जॉइन कर सकता हूँ मिसेस जिहान सिकंदर? कुर्सी की पुश्त पर हाथ रखकर खड़े उसने मुस्कुराते हुए पूछा। लंबी सुरमई बरसाती में मलबूस वो अच्छा खासा लहीम शहीम आदमी था। फ्रेमलेस ग्लासेस के पीछे से छलकती आंखों में वो लम्हा मुलाकात जिससे उसको कभी डर नहीं लगा था, उस वक्त बेहद खौफजदा कर गया था। जी, ज़रूर बैठिए, उसने कप पे अपनी गिरफ्त मजबूत करते हुए बज़ाहिर मुस्कुरा कर कहा। हाले ने उससे आंखों में कोई इशारा किया था। हया ने समझ कर सर इसको इस्पात में ज़रा सी जंबश दी। जैसे ही वो कुर्सी खींचकर बैठने लगा, हया ने गर्मा गर्म कॉफ़ी उसके ये थी जन्नत के पत्ते की 27वीं किस्त। अगर आपको पसंद आई तो लाइक करें, कमेंट्स में अपनी राय दें और दोस्तों के साथ शेयर करें। अगली किस्त तक सब्सक्राइब करना ना भूलिए। वो हंसकर बोली।